Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Salman Husseini Nadvi, a great thinker and Islamic scholar. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Mursaleen Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. إنه لا يشرفني ويسرني ويسعدني أن أحظى بهذه اللمحات الطيبة السعيدة في هذه القاعة لكلية اللغات لجامعة أبي الكلام أزاد على أرض حيدرآباد. إنني كنت زرت هذه الجامعة عدة مرات، ولكن أتشرف في هذا اليوم ب هذه الجلسة الطيبة في قاعة كلية اللغات بإشراف ورئاسة الأستاذ الجليل السيد عليم أشرف الجائسي حفظه الله تعالى، فقد دعاني لهذه الجلسة المباركة و تلقيت هذه الدعوة بكل سرور واستبشار وترحاب، وإنني أشكر الله تبارك وتعالى وأحمده على أنه جمعني مع هذه النخبة من الأساتذة والطلاب والطالبات الذين لهم علاقة ونسب علمي بهذه الجامعة ثم بكلية اللغات بصورة خاصة وبقسم اللغة العربية بصورة أخص. ولا شك أن اللغة العربية هي أم اللغات وسيدة اللغات، اختارها الله تبارك وتعالى لمعجزته العظيمة الجليلة الخالدة القرآن العظيم المجيد الحميد، واختار خاتم رسله وأنبيائه محمد بن عبد الله من الجزيرة العربية ومن عاصمتها مكة المكرمة ومن أشرف قبائلها قريش ومن أشرف فروعها بني هاشم، فكان محمد صلى الله عليه وسلم عربيا فصيحا بليغا، أوتي جوامع الكلم واختصر له الكلام اختصارا. اختار الله تبارك وتعالى محمدا صلى الله عليه وسلم من بين من يتكلمون بهذه اللغة العربية، واختار أن ينزل كتابه الأخير الخاتم الخالد القرآن العظيم عليه، ليكون هذا القرآن هدى للناس جميعا، وليكون محمد صلى الله عليه وسلم نذيرا للعالمين جميعا. فقد اختيرت اللغة العربية لهذه المهام العظيمة والمسؤوليات الكبيرة العالمية، الإنسانية أولا والإسلامية ثانيا، اختيرت هذه اللغة العربية لتسود اللغات المحلية والعالمية، لأنها خلقت
لتسود العالم، وخلقت ليخاطب بها العالم كله من عاصمة الدنيا كلها وسرة الدنيا مكة المكرمة. فمكة المكرمة هي عاصمة عالمية دولية تقع في مقام سرة الجسم الإنساني، هي في وسط العالم المعمور. ولذلك قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. فكانت مسؤولية الشهادة على العالم كله، اختيرت لها مكة المكرمة لتكون عاصمة لا للدولة الإسلامية المحدودة في الجزيرة العربية، بل لتكون عاصمة للإمبراطورية الفارسية والإمبراطورية البيزنطية الرومية وللهند وإندونيسيا إلى مراكش وإلى أقصى الشرق أقصى الشمال وأقصى الجنوب، وذلك لمحل مكة المكرمة. ومن هنا كانت اللغة العربية هي سيدة اللغات، وهي عاصمة المملكة اللغوية واللسانية. فنحن عندما نجتمع في كلية اللغات نحتفل باللغة العربية بصورة خاصة وبمكانتها الأولى، وأنها هي المؤهلة لاستقطاب اللغات كلها واستيعاب الألسنة كلها والمعلومات الإنسانية كلها والاحتواء على جميع ما يمكن من المعارف والعلوم الكونية والإنسانية والتشريعية وغير ذلك. ومن هنا فإنه ينبغي أن نتذكر قوله عز من قائل: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. ولم تكن هنالك لغة لم يبعث فيها نبي ولم ينزل فيها كتاب. اختار الله تبارك وتعالى العبرانية والسريانية والقبطية وغير ذلك من اللغات ليبعث بهذه اللغات والألسنة الأنبياء والرسل، لأنهم جعلوا حجة على الناس رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. فكانت الحجة تقوم بالرسل والأنبياء على الشعوب والأمم كلها، فلم تبق أمة إلا وبعث فيها نذير بعث فيها نبي أو رسول. ولا شك أن هنالك أنبياء ورسلا كانوا بعثوا على أرض الهند، لا نعرف أسماءهم بالضبط، يمكن أن يكون منهم راما وكريشنا وبودا وغيرهم، يمكن أن يكونوا كانوا بعثوا أنبياء ورسلا، ولكن لا نستطيع أن نضبط ذلك بقول فصل. فليست عندنا وثيقة قرآنية أو نبوية نستند إليها ونعتمد عليها في تسمية الأنبياء الذين بعثوا في أرض الهند، لكن لا شك أن اللغة السنسكريتية واللغات الأخرى التي كان يتكلم بها أهل هذا البلد
كان الله تبارك وتعالى لابد أنه أوحى إلى الأنبياء والرسل في تلك اللغات. ومما يدل على ذلك أن الكتب المعروفة بالويدا وشروح الويدا، هذه الكتب إنما تحمل في طياتها نبوءات عن النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم. ما كان يمكن ذلك لو لم يبعث الأنبياء والرسل على أرض الهند، ولو لم تكن هذه الكتب لها صلة ماسة بوحي الله تبارك وتعالى، رغم تحريفها والتغيير فيها والتبديل فيها كما حصل في التوراة والإنجيل والزبور. وعلى كل، فإن اللغة هي المعبرة، لسان الفتى نصف ونصف فؤاده فلم يبق إلا صورة اللحم والدم. فما يحمله الإنسان في ضميره، في داخل نفسه، في قلبه، في ذهنه، ما يحمل من أفكار، من أحاسيس، من مشاعر، من غير ذلك، لا يستطيع أن يبلغها إلى الناس إلا بلسانه أو بقلمه. والله تبارك وتعالى عندما أنزل الوحي الأول من كتابه الخالد الأخير ذكر اللسان والقلم. بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فالقراءة باللسان والقلم آلة للتعبير عما في الضمير، يجتمع اللسان والقلم فيعبران عما في داخل الإنسان. والله تبارك وتعالى هيأ للإنسان ذلك ما لم يهيأ لحيوان آخر، إلا ما يوجد من لغة طبيعية مفهومة بين الحيوانات وهم أعرف بها. ولكن الإنسان ميزه الله تبارك وتعالى وكرمه وجعله أشرف المخلوقات، فهيأ له هذا اللسان الفصيح البليغ وهذا التعبير الذي يستطيع أن يحمل فيه أفكاره وأحاسيسه. فقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. سواء كان البيان باللسان أو كان البيان بالقلم، لكن لابد أن يكون هنالك بيان عما في داخل الإنسان. ثم إن الله تبارك وتعالى ذكر في آية من آيات كتابه العظيم الجليل، ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين العالمين. فهذا الاختلاف الذي نجده في اللغات والألسن، من الملايالية إلى الكنرية إلى التلغو إلى الأسامية والجوجراتية إلى الأردية والهندية وغيرها، لغات كثيرة في بلد واحد، وكم من اللغات في العالم. فهذا الاختلاف في الألسن أو للألسن والألوان كذلك من آيات الله تبارك وتعالى، من علائم قدرة الله تبارك وتعالى، فهي معجزة من معجزات الله تبارك وتعالى. نستطيع عن طريق هذه اللغات أن نتوصل إلى عظمة الله تعالى وخلق الله تعالى وقدرة الله تعالى. فكل عالم إنما هو دليل على المعلوم الأبدي الأزلي والعالم والعليم. فكل الآيات
المنبثة في الكون والمكتوبة في القرآن الكريم وفي كتب الله تبارك وتعالى، إنما هي دلائل وعلامات ومعالم في الطريق تهدي إلى ما يبتغيه الإنسان وما يريده وما يحن إليه ويشتاق إليه وما يريد أن يتصل به، وهو الله تبارك وتعالى. ففي كلية اللغات التي فيها قسم اللغة العربية واللغة الإنجليزية واللغة الهندية واللغات الأخرى، لا شك أن هذه كلية من الكليات أو قسم من الكليات، لأن لفظ الكل إنما يستعمل للجمع الكبير جدا، فإذا اجتمعت اللغات كلها فعندئذ ينبغي أن تسمى كلية اللغات، وإلا فهي جزئية اللغات، فهنالك جزئيات هندية وأردية وعربية وغيرها، عدد من اللغات تدرس في هذه الكلية. وعلى كل حال هذه اللغات التي تدرس هنا منها اللغة العربية وهي سيدة اللغات، ثم اللغة الإنجليزية وهي اللغة العالمية خاصة في عصرنا هذا، وكانت في بلدان اللغة الفرنسية هي اللغة الكبيرة، وكانت في بلدان اللغة الإسبانية أو اللغة البرتغالية، وفي بلدنا اللغة الهندية تحتل مركز الصدارة وهي اللغة الرسمية للبلاد، وكانت قبل ذلك اللغة الفارسية، وفي أيام لعله في أيام محمد بن قاسم الثقفي كانت اللغة العربية هي اللغة السائدة الرسمية في سند، وهكذا. فاللغات إنما تتبع الحكومات والأنظمة والإدارات الحكومية، فهي بطبيعتها تنتشر في ولايات وأقاليم مختلفة، ولكنها إذا تحكمت عن طريق إدارة خاصة فإنها تنتشر بسرعة. وقد كانت اللغة الفارسية هي اللغة السائدة هنا في الهند، كما كانت هي السائدة ولا تزال في أفغانستان وفي إيران وفي غيرها من البلدان، ولا بد من التركيز عليها أيضا. وعلى كل حال فأنا أهنئكم على أنكم ملتحقون بهذه الجامعة الكبيرة الشهيرة التي لها مكانة جليلة لشخصية أبي الكلام آزاد رحمه الله، المفسر والمحدث والمؤرخ والمفكر والزعيم السياسي الكبير. كما أن هذه الجامعة إنما تحمل في طياتها كليات كثيرة وشعبا كثيرة وأقساما كثيرة، وهي قائمة في أرض مرتفعة معروفة بالمباني الضخمة والفخمة، والتي تبدو من بعيد بروعتها وجمالها. ومن يتولون هذه الجامعة ويديرونها ويهتمون بشؤونها ويعتنون بأمورها هم خبراء ورجال كبراء وعلماء وأصحاب اختصاصات، والأستاذ البروفيسور عين الحسن حفظه الله تعالى ونائب رئيس هذه الجامعة، وله مكانة خاصة وصيت خاص ودور خاص في ترقية هذه الجامعة، ويرجى إن شاء الله أن تكون هذه الجامعة في الصدارة من الجامعات الموجودة في هذا البلد. ولا شك أنني أشعر بالسرور الغامر في هذا اللقاء الطيب الذي جمع هذه النخبة من الطلاب والطالبات وكذلك الأساتذة والمحاضرين وغيرهم من بعض الزوار بهذه المناسبة.
أشكر الأستاذ السيد علي مشرف الجايسي حفظه الله تعالى على أنه دعاني لزيارة هذا القسم وهذه الكلية وهذه الجامعة، فهو قدم هذه الفرصة السانحة الطيبة لهذا اللقاء الطيب. ولا أريد أن أطيل عليكم، ولا شك أن هنالك مجال واسع للكلام، ولكن لا شك أن الفرصة ليست فرصة لوقت طويل، فأكتفي بهذه الكلمة هنا. وأقوله في اللغة الأردية، بزرگان محترم، أساتذة جرامي، ولنا سيد علي أشرف جايسي صاحب دامت بركاتهم، اور دیگر حضرات جو اسٹیج پر تشریف فرمائے، اور جو میرے سامنے اس وقت صفحے اول میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد جو اساتذہ ہیں، طلباء ہیں، طالبات ہیں، ان سب سے آج میری یہ ملاقات ہو رہی ہے. میں نے بتایا کہ اس جامعہ میں میں حاضری دے چکا ہوں، اور جب کچھ نہیں تھا اس وقت سے میرا، چونکہ حیدرآباد آنا ہو رہا ہے، 1975 میں میں سب سے پہلے حیدرآباد آیا، اور یہاں کی تاریخی جگہوں کو دیکھا، یہاں کی شخصیات سے ملاقاتیں کی، اور اس کے بعد پھر متعدد بار حاضری ہوئی، اور پھر اس کے بعد اس جامعہ کی قرارداد پاس ہوئی اور یہ بننا شروع ہوئی اور آگے بڑھتی چلی گئی. پھر کچھ وقت کے لیے ہمارے دوست ظفر سریش والا چانسلر بنے، تو انہوں نے مجھے دعوت دی، اور میں ان کے دور میں بھی آیا، اور یہاں ملاقاتیں رہیں. تو بہرحال حیدرآباد کی سرزمین سے پرانا تعلق ہے، یہاں کی شخصیات سے تعلق ہے، اور اس جامعہ کی ابتدا سے جب سے وجود میں آئی ہے، اور 25 سال تو کچھ ہوتے نہیں، تو 25 سال سے بھی بڑی عمر کے تو میری اولاد ہے ماشاءاللہ. تو بہرحال بہت ہی تھوڑے عرصے میں اس جامعہ نے بڑی ترقی کی ہے، اور یہ جو کلیۃ اللغات ہے، جو لینگویجز کا کالج ہے، اس میں عربک ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری مولانا کی ہے، اور عربک ڈپارٹمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے، ایک ایسی یونیورسٹی میں کہ جس کی نسبت مولانا ابوالکلام آزاد کی طرف ہے، اور جب ان کی طرف نسبت ہے تو آپ یوں سمجھیے کہ اس کی نسبت ترجمان القرآن کی طرف بھی ہے، اور اس کی نسبت ہندوستان اور عالم اسلام کی تاریخ کی طرف بھی ہے، فکر اسلامی کی طرف بھی ہے، اور اس جامعہ کی نسبت اس ملک کی تحریک آزادی کی طرف بھی ہے. اور جتنی بھی بڑی شخصیات ہیں جو آخری دور گزرا ہے، اس میں اس بات کو تو مانے بغیر چارہ کار نہیں ہے کہ جو بھی شخصیات تھیں، چاہے وہ گاندھی جی ہوں یا نہرو جی ہوں یا دیگر حضرات ہوں، ان میں سب سے زیادہ دیو قامت شخصیت علمی اعتبار سے مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کی تھی. وہ جو بھی دیگر زعما تھے، سیاسی حضرات تھے، وہ علمی اعتبار سے بہرحال مولانا سے فروتر تھے. جو مقام مولانا کو اللہ تعالیٰ نے دیا تھا، جو ان کے تجربات تھے، جو معلومات تھیں، جو زبان پر قدرت تھی، عربی پر بھی اور اردو پر بھی اور انگریزی پر بھی، اور پھر جس گہرائی کے ساتھ انہوں نے مطالعہ کیا تھا، اس کا یہ تقاضا تھا کہ وہ سب سے پہلے وزیر تعلیم بنائے جاتے، ان کے علاوہ کوئی بھی اس کا استحقاق نہیں رکھتا تھا، تو یہ تو حق لازمی تھا جو انہیں دیا گیا. اور ان کے نام پر جو یونیورسٹیز قائم کی گئی ہیں، جو بھی تعلیمی ادارے قائم کیے گئے، وہ ان کا حق ہے، ان کے حق میں سے کچھ انہیں ابھی دیا گیا، یعنی ان کی طرف اس کی نسبت کی گئی. اور جو حضرات بھی اس طرح کی جامعات سے وابستہ ہیں، ان کو تو اتنا تو ضرور چاہیے کہ مولانا ابوالکلام آزاد نے جو قرآن پاک کا ترجمہ کیا ہے، اور جو تفسیری حواشی اور نکات بیان کیے ہیں، ان کا استحضار ہو، اور پھر ساتھ ہی ساتھ ان کی جو ادبیات ہیں اور ان کے جو افکار ہیں، انہوں نے
اردو زبان کو جو کچھ دیا ہے اور علوم اسلامیہ کو جو کچھ عطا کیا ہے اور جس طرح انہوں نے الہلال کے ذریعے البلاغ کے ذریعے اس ملک میں ایک انقلاب برپا کیا تھا وہ انقلابی شخصیت کے حامل تھے تو یہاں کے تو ہر طالب علم کو اور ہر طالبہ کو اور ہر استاد کو ایک انقلابی شخصیت کا حامل ہونا چاہیے کیونکہ ملک کا جہاں تک تعلق ہے ایک جدوجہد آزادی وہ تھی جو انگریزوں کے خلاف شروع کی گئی تھی اور اس ملک کو آزاد کرایا گیا لیکن وقتاً فوقتاً ملک پھر غلام ہو جاتا ہے کیونکہ جب بھی استبدادی طاقتیں عمل کرتی ہیں تو ضرورت ہوتی ہے انسانوں کی آزادی کے لیے جس آزادی کے لیے مذاہب نے کام کیا اور خاص طور پر اسلام برپا ہوا اور محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام جس لیے اس دنیا میں تشریف لائے رحمت للعالمین بنا کر اللہ نے ان کو بھیجا تو اصل مقصود یہ تھا کہ جتنے بھی مظلوم طبقات ہیں جن میں سب سے زیادہ مظلوم عورتیں تھیں غلام تھے بچے تھے عام رعایا تھی ان کی آزادی کے لیے نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے وہ تحریک شروع کی جو اللہ کی طرف سے شروع کرائی گئی کہ یہ ضرورت تھی کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون یہ تصویر کشی کی گئی قرآن کی آیت میں کہ پوری دنیا میں کرپشن چھا گیا تھا ظلم تھا استبداد تھا استحصال تھا اس کے خاتمے کے لیے محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام اٹھے تھے اور اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ نے غلاموں کو آزاد کیا عورتوں کو آزادی عطا کی بچوں کو ان کا صحیح حق عطا فرمایا بوڑھوں کا حق عطا فرمایا اور جزیرۃ العرب میں انقلاب برپا کیا پھر آپ کے خدام نے آپ کے صحابہ کرام نے آپ کے تلامذہ اور آپ کے شاگردوں نے رومن امپائر اور پرشین امپائر میں جو کچھ ظلم ہو رہا تھا اس کا خاتمہ کیا ایک عدل و انصاف پر مبنی نظام قائم کیا یہ وہ بات ہے جس کو ربعی ابن عامر نے اس وقت کہا تھا جب ایران کے سپہ سالار کے سامنے وہ موجود تھے چھوٹے قد کے تھے معمولی لباس پہنے ہوئے تھے اور ان کی حقارت کرتے ہوئے رستم نے کہا تھا کہیے جناب کیوں آنا ہوا کیا مقصد ہے تو انہوں نے جو بات کہی تھی اللہ ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادۃ العباد الى عبادۃ اللہ وحدہ ومن ضیق الدنیا الى سعتها ومن جور الادیان الى عدل الاسلام یہ بات جو ربعی ابن عامر غیر معروف سے صحابی نے رستم کے سامنے کہی تھی جو چیف آف آرمی سٹاف تھا اس کو مخاطب کر کے کہ ہمیں اللہ نے بھیجا ہے ایشور نے بھیجا گاڈ نے بھیجا خدا نے بھیجا ہے اور اس لیے بھیجا ہے کہ تمام انسانوں کو انسانوں کی بندگی سے نکال کر اللہ کی بندگی میں داخل کر دے اور دنیا کی تنگیوں سے نکال کر یعنی دنیا کی تنگیاں وہ بات کر رہے ہیں چیف آف آرمی سٹاف سے پرشین امپائر کے ذمہ دار سے یعنی تمہارے یہ تخت و تاج اور تمہاری قالینیں اور تمہارے یہ مرغزار اور تمہارے چمنستان کچھ نہیں یہ قفس ہیں یہ پنجڑے ہیں جن میں تم کو بند کر دیا گیا ہے اسلام اس لیے برپا ہوا ہے کہ قفس اور پنجڑے سونے کے بنے ہوئے ہوں یا لوہے کے ان کو توڑ کے لوگوں کو آزادی عطا کی جائے شاہینوں کو اڑنے کا موقع دیا جائے عقابوں کو فضا میں پرواز کرنے کا موقع دیا جائے اس لیے ہم کو اللہ نے بھیجا ہے ہم دنیا کی تنگیوں سے تم کو نکال کر دنیا کی وسعتیں عطا کرنا چاہتے ہیں اور تمام مذاہب جو تحریف شدہ ہیں ان کے مظالم سے تمہیں نکال کر عدل و انصاف کی چھاؤں میں لانا چاہتے ہیں یہ جو پیغام تھا اور ہے اور رہے گا اس پیغام کے حامل بنائے جانے چاہیے اور ظاہر ہے کہ کلیت اللغات ہو یا کوئی سا بھی شعبہ ہو کیونکہ اسلام کا تو معاملہ یہ ہے ہر وہ علم ہر وہ ٹیکنالوجی ہر وہ فن ہر وہ ادب ہر وہ زبان ہر وہ چیز جس سے انسانوں کو ترقی ہو فلاح ہو بہبود ہو اس پر اسلام کا سکہ لگا ہوا ہے اسلام کی مہر لگی ہوئی ہے اسلام اس کو نہ صرف جائز کہتا ہے بلکہ لازمی قرار دیتا ہے لوگوں نے جو تفریق کر دی کہ یہ مدرسہ ہے اور یہ کالج ہے اور یہ اسکول ہے اور یہ مکتب ہے اور یہ یونیورسٹی ہے اور یہ جامعہ ہے یہ اندھوں بہروں کی تقسیم ہے
یا وہ مجرم انگریزوں کی تقسیم ہے جس کو ہمارے بھولے لوگوں نے قبول کر لیا، ورنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وحدانی نظام تعلیم برپا کیا تھا، جس نظام تعلیم سے امام بھی اور خطیب بھی اور مفسر بھی، محدث بھی، فقیہ بھی، اور جنرل بھی، اور کمانڈر بھی، اور پولیٹیشینز بھی، اور بڑے بڑے ٹریڈرز بھی، دنیا کے جتنے بھی شعبے ہو سکتے ہیں ان سب کے ماہرین مدرسہ محمد سے پیدا ہوئے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ علم کا یہ تصور دیا جائے اور اس علم کے حامل افراد پیدا کیے جائیں اور ایسے طلبہ تیار کر دیے جائیں کہ جو ملک کے نظام کو سنبھال کر عدل و انصاف کی صحیح تعلیم دے سکیں اور اس کے نظام کو برپا کر سکیں. بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ سے ملاقات میسر آئی. جن حضرات نے دعوت دی میں ان کا شکر گزار ہوں، اور پھر کبھی اللہ تعالیٰ موقع عنایت فرمائے گا تو تفصیل سے آپ سے باتیں ہوں گی اور دیگر شعبے جات کے طلباء سے اور ذمہ داروں سے بھی باتیں ہوں گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.